بلکہ گلزار سجایا ہوتا یا رسول اللہ بلکہ گلزار تیرے شہر میں آیا ہوتا. ارے جلوے پھر آپ کے صدا سا اپنی حق محبت کا شاید یوں ہی ادا ہوتا. شکر کی محبت دل میں بسایا کہ ہم جب سے بھی آئے جو در سے گناہ کا ہے وہ سرکار کی شہر میں ضرور پہنچا شہر میں ضرور پہنچا. اور اس جگہ کے ستائے ہوئے بیمار اب کیوں آتے اس جگہ کے ستائے ہوئے
بیمار کیوں آتے ان کے رموں کا دل کہیں اور مداوا ہوتا ان کے رموں کا موقع کہیں اور مداوا ہوتا اس لیے اتنا خوبصورت ہے اس لیے اتنا خوبصورت ہے کہ راجا بسرا ہوتا شہر مدینہ اگر میرا بسرا